बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एनालिसिस राउंड अप के साथ आपका मेज़बान चौधरी मुबशर। एक बहुत तवील अरसे के बाद आज फिर मैं आपसे मुखातिब हूँ उसी सिलसिले जिसका नाम था एनालिसिस राउंड अप, उसके अंदर जिसके अंदर मैं आपके साथ बात करता हूँ ज़रा सा रवायत से हटके। इसके अंदर हम करंट अफेयर में भी बात करते हैं और अपने तारीखी वाक़यात और हवादिस के हवाले से भी। आज जब मैं ये प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रहा हूँ, कोशिश करूँगा कि आज ही अपलोड हो जाए। तो आज 16 दिसंबर है। 16 दिसंबर के हवाले से हमारी बहुत ही तल्ख किस्म की यादें जो हैं वो वाबस्ता हैं इस दिन के साथ। सबसे पहले तो एक सकूत ढाका का वाक़या हुआ, जिस वाक़े के अंदर पाकिस्तान का जो अक्सरियती इलाका था यानी कि मशरक़ी पाकिस्तान वो हमसे अलग हो गया और मगरबी पाकिस्तान जो था वो ही पाकिस्तान करार पाया और जो अलग होने वाला इलाका था उसका नाम बांग्लादेश रख दिया गया। आज एक जो हमारे पास एक तारीखी तौर पे एक जुमला अमूमन बोला जाता है जब भी सकूते ढाका की बात आती है यानी कि मशरक़ी पाकिस्तान का पाकिस्तान से अलग होने की बात आती है, तो चंद लोगों की ज़ुबान पे जैसे एक रटा रटाया सा जुमला होता है। वो ये जी भुट्टो साहब ने भी तो उसके अंदर उधर तुम इधर हम का नारा लगाया था, या इस तरह की तकसीम के हवाले से उन्होंने कोई तकरीर की थी, कोई बात की थी, कुछ कहा था। तो इसके ऊपर हम आज जानने की कोशिश करेंगे कि भुट्टो साहब जो थे उन्होंने ये नारा कब लगाया, क्यों लगाया, और उसके साथ ही साथ अगर ये नारा था तो ये कहाँ से आया था। तो इस प्रोग्राम के अंदर आज इसी हवाले से आपके साथ बात होगी। सबसे पहली बात ये कि उधर तुम इधर हम, ये जो नारा है ये किसी जगह पे भी नारे के तौर पे मौजूद ही नहीं था। हैरानी की बात यह है कि कहीं पे भी कोई भी हमारे पास रिकॉर्ड के अंदर ऐसी कोई बात किसी भी सतह पर मौजूद नहीं है कि भुट्टो साहब ने ऐसा कोई नारा लगाया था। बल्कि हुआ यूं था कि अतर अब्बास साहब एक पाकिस्तान के बहुत ही मायानाज एक सहाफ़ी थे और कुछ अर्सा पहले उनका इंतकाल हो गया। वो और सबसे मज़े की बात ये कि जो अब्बास शाह साहब थे या शाह जी उनको हम कहा करते थे, उनका ताल्लुक बहुत ज़्यादा था पीपल्स पार्टी के साथ। वो बाएं बाजू के सहाफ़ी थे। उनका उस वक्त जब ये सानह मशरक़ी पाकिस्तान हुआ तो उस दौरान यानी कि 1971 के अंदर वो रोज़नामा आज़ाद के साथ वाबस्ता थे और उसके अंदर उन्होंने एक सुर्खी लगाई थी कि शराकते इक़्तिदार का फार्मूला तय पा गया। और उसके साथ शराकते इक़्तिदार का फार्मूला जो था वो ये था कि एक तजवीज़ दी गई कि हम दोनों सिमत के अंदर जो है वो ये तजवीज़ है, और ये तजवीज़ भी किसी जगह पे इन अल्फाज के साथ नहीं दी गई बल्कि ये शाह साहब ने ख़ुद से अख़ज़ की कि एक तजवीज़ ये बनती नज़र आ रही है इस सारे सिनेरियो के अंदर से कि पाकिस्तान के अंदर क्योंकि दो बहुत ही दूर दूर इकाइयाँ वाक़ई हैं, इसके अंदर दो हुक्मरानी के मराकज़ कायम कर दिए जाएँ। यानी कि यहाँ पर क्योंकि पीपल्स पार्टी की अक्सरियत है और यहाँ पे अवामी लीग की जानिब से कोई भी सीट नहीं जीती जा सकी, एन उसी तरह मशरक़ी पाकिस्तान के अंदर यानी कि बांग्लादेश के अंदर पीपल्स पार्टी की कोई भी सीट मौजूद नहीं है। तो ये मुमकिन नहीं हो सकता कि एक खित्ते जिसके अंदर एक पार्टी का कोई वजूद ही नहीं, उसके ऊपर दूसरे खित्ते का जो असर नफूस है वो बहुत ज़्यादा गहरा हो। तो इसके अंदर शराकत इक़्तिदार का कोई ना कोई फार्मूला जो है वो तय पाना था। अब वो फार्मूला यूं था कि पाकिस्तान के अंदर एक कौमी हुकूमत कायम की जाए और कौमी हुकूमत के अंदर ये किया जाए कि तमाम पार्टीज़ जो है वो इक़्तिदार में शामिल हो, कोई भी अपोजिशन में शामिल ना हो। अच्छा, एक और अहम बात यह है कि ये जो इलेक्शन हुए थे ये बुनियादी तौर पर इक़्तिदार के लिए नहीं हुए थे। ये बड़ी हैरानी की बात है कि ये एक आइन साज असम्बली के तौर पे हुए थे और जिसका काम असम्बली का काम आइन बनाना था। और अगर ये असम्बली आइन नहीं बनाती तो ये जो असम्बली है वो बजाते खुद ही डिज़ोल्व यानी कि तहलील समझी जाएगी। यानी कि इस असम्बली के ने अगर आइन ना बनाया, या अगर पाकिस्तान ऐसा होता, काश ऐसा होता कि पाकिस्तान मशरक़ी और मगरबी पाकिस्तान दोनों इकट्ठे रहते, तो ये असम्बली जो थी इसका पहला जो प्राइमरी फोकस था वो आइन बनाना था और आइन ना बनाने की सूरत में ये असम्बली बजाते खुद तहलील हो जानी थी। बहरहाल तो तारीखी एतबार से ये कभी भी ऐसा वाक़या ही नहीं हुआ कि किसी जलसा आम में, किसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में, किसी मीटिंग के अंदर जनाब जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने ये कहा हो, ये उन्होंने फरमान जारी किया हो या बयान जारी किया हो
کہ ادھر تو ادھر ہم، ایسا کچھ نہیں ہوا۔ اب آپ کو ایک مزے کی بات بتاتا ہوں۔ مزے کی بات یہ کہ یہ الفاظ ادھر تم ادھر ہم، اس سے ملتے جلتے الفاظ 22 مارچ 1971 کو جس شخصیت نے کہے تھے، وہ شخصیت کوئی اور نہیں، شیخ مجیب الرحمان صاحب خود تھے۔ جی ہاں، یہ فارمولہ ان کی جانب سے آیا تھا کہ پاکستان چونکہ ایک اتنی زیادہ پولرائزیشن کا شکار ہو چکا ہے کہ ایک سمت میں جو ہے وہ عوامی لیگ کی حکومت ہے اور وہاں پہ ایک طرح سے کلین سویپ ہے عوامی لیگ کا، اور دوسری جانب کلین سویپ تو نہیں ہے لیکن پیپلز پارٹی بہت واضح اکثریت لے کر جیت چکی ہے۔ تو ایسی صورتحال کے اندر کسی ایک ایسی پارٹی کا، مثال کے طور پہ مغربی پاکستان پہ ممکن ہی نہیں ہے کہ عوامی لیگ کی بالادستی کو تسلیم کیا جا سکے، اور اسی طرح ممکن نہیں ہے کہ مشرقی پاکستان میں پیپلز پارٹی کی بالادستی کو تسلیم کیا جا سکے۔ تو اس سارے سینیریو کے اندر، اس ساری صورتحال کے اندر اب ہمارے پاس ملک کو بچانے کا ایک فارمولہ ہے، اور وہ یہی ہے کہ یہاں پر دونوں جانب جو ہے وہ ہم اقتدار جو ہے وہ پارشلی ڈیوائڈ کر لیں، یعنی کہ ایک جانب کا وزیر اعظم جو ہے وہ پیپلز پارٹی کا ہو اور دوسری جانب کا وزیر اعظم عوامی لیگ کا ہو، اور اس کے اوپر ایک، کیونکہ پاکستان کی ایک فیڈریشن کی شکل ہو، ہم آئین سازی کریں، اور اس آئین سازی کے بعد پاکستان کے اندر ایک باقاعدہ حکومت کا سلسلہ جو ہے وہ شروع کر دیا جائے۔ اچھا، اب اس جگہ پہ ایک بڑی اہم بات اور ہے کہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب پر یہ اعتراض کیا جاتا ہے کہ جناب وہ بھی ملک توڑنے کے اندر شامل تھے۔ وہ ملک توڑنے کے اندر اگر ہم ذوالفقار علی بھٹو کو مجرم کہیں تو وہ ہم صرف اس حد تک کہہ سکتے ہیں کہ بھٹو صاحب نہ تو کسی حکومتی عہدے پر براجمان تھے، نہ ہی وہ حکومت کے اندر ان کی ایز سچ اس طریقے سے کوئی احکاماتی اعتبار سے یا تکنیکی اعتبار سے ان کی کوئی سے تھی۔ تو انہوں نے، یہ ضرور ہے اس کے اندر حقائق سے کوئی شخص منہ نہیں موڑ سکتا، یہ روگردانی نہیں کر سکتا کہ بھٹو صاحب نے جو فوجی آپریشنز ہوئے تھے مشرقی پاکستان کے اندر ان کی مخالفت نہیں کی تھی۔ لیکن فرض کریں کہ کسی جگہ پہ ایک جھگڑا ہو رہا ہے، ایک لڑائی ہو رہی ہے، اور اس کے اندر ایک دو فریقین آپس میں لڑ رہے ہوں، اور تیسرا فریق اگر اس کو چھڑانے کی کوشش نہ کرے یا اس میں کودنا پڑے یا اس میں نیوٹرل ہو جائے، تو آپ کسی بھی صورت اس شخص کے کردار کے اوپر آپ انگلی تو اٹھا سکتے ہیں کہ یار اس کو روکنا چاہیے تھا، اس کو درمیان میں پڑنا چاہیے تھا۔ لیکن اگر ان میں سے کوئی ایک شخص قتل ہو جاتا ہے، ایک شخص مضروب ہو جاتا ہے، اس کو بہت زیادہ زخم آتے ہیں، تو بھی آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ جو شخص وہاں پہ بیٹھا کھڑا تماشا دیکھتا رہا وہ اس سارے عمل کے اندر مجرم ہے۔ تو ایسے سارے پروسیس کے اندر ہم بھٹو صاحب کو زیادہ سے زیادہ جس جرم کے اندر ہم نامزد کر سکتے ہیں وہ جرم یہ ہے کہ بھٹو صاحب اس سارے پروسیس کے دوران لا تعلق رہے، انہوں نے مذمت نہیں کی اس فوجی آپریشن کے خلاف، جو کی تھی انہوں نے مذمت، لیکن وہ اتنی بیلیٹنٹ طریقے سے اور اتنی پرجوش نہیں تھی، اتنی زیادہ آواز کے ساتھ نہیں تھی کہ جس کو ہم قابل ذکر مذمت کہہ سکیں۔ تو آج ہم نے جو تاریخی اعتبار سے چیز جاننے کی کوشش کی وہ یہی تھی کہ پاکستان کے اندر ادھر تم ادھر ہم، جس کی بنیاد پہ ایک پورا فسانہ اور ایک بیانیہ گھڑا گیا ہے کہ بھٹو نے ایسا کچھ بیان دیا تھا، تو ایسا کوئی بیان موجود نہیں ہے۔ ویڈیوز کے اندر جس شخص نے یہ سرخی لگائی تھی جناب عطر عباس شاہ صاحب، انہوں نے اس کا پورا رد دیا ہوا ہے، لیکن یوٹیوب کی کیونکہ پالیسی ہے اور وہ ہم لوگ اس چیز کو کاپی رائٹس کی وجہ سے ہم، کیونکہ وہ مختلف چینلز کی فوٹیجز ہیں، بہت محتاط ہوتے ہوئے میں اس چیز کو استعمال نہیں کر رہا، ورنہ وہ آڈیوز اور ویڈیوز موجود ہیں جس کے اندر شاہ جی نے اس چیز کو کلیئر کیا ہے کہ یہ ان کی لگائی ہوئی جو سرخی ہے اس کا ماخذ کسی بھی طرح سے ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا کوئی بیان، کوئی تقریر یا کوئی بھی ایسا اعلامیہ نہیں تھا، لیکن اس کی بنیاد پر پاکستان کے جمہوری عمل کو، پاکستان کے جمہوری سیاستدانوں کو بہت زیادہ معطون کیا گیا۔ انالیسز راؤنڈ اپ کا سلسلہ کیوں رکا ہوا تھا، اس کے حوالے سے ایک مکمل ویڈیو جو ہے وہ میں فوری طور پہ اس ویڈیو کے بعد اگلے دن ہی لانچ کروں گا، اور جس کے اندر میں آپ کو بتاؤں گا کہ وہ کون سے حالات اور واقعات تھے جن کی وجہ سے مجھے انالیسز راؤنڈ اپ کا سلسلہ روکنا پڑا۔ اور اب انالیسز راؤنڈ اپ کے اندر، یعنی کہ انالیسز راؤنڈ اپ ود مبشر کے اندر، ہم آگے چل کے معاف کیجیے گا، ہم آگے چل کے اپنا رویہ اور اپنے موضوعات کو یکسر بدل دیں گے، اور ہم کوشش کریں گے کہ پاکستان کے اندر
ان حوالوں سے بات کی جائے جن کے اوپر ہماری تاریخ کے وہ گوشے، ہماری سیاست کے وہ گوشے جن کے اوپر روایتی طور پہ بات نہیں ہو سکتی. اپنا بہت خیال رکھیے گا اور اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیجیے گا. ایک اور ریکویسٹ آپ سے یہ کرنی ہے کہ اس چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کر دیں تاکہ ہم اس چیز کو آگے، اس سلسلے کو بڑھا سکیں. آپ سب کا بہت شکریہ. اللہ نگہبان.